अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। मैं आप सबका निहायत शुक्रगुजार हूँ कि आप अपना कीमती टाइम निकाल के मेरी वीडियोस देखते हैं। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो बना रहा हूँ ये अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के वो स्टूडेंट्स जिनके पेपर ईद से पहले होने थे और ईद के बाद भी कुछ होने थे, वो कैंसिल हो गए थे, उनका दोबारा शेड्यूल आ गया है। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने दोबारा शेड्यूल दे दिया और उनका पेपर लेने का जो पैटर्न है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। आप पेपर जो होंगे वो ऑनलाइन होंगे, उनकी वेबसाइट पे पेपर अपलोड होगा, आपने डाउनलोड करके सॉल्व करके दोबारा आपने पीडीएफ फॉर्मेट या एमएस वर्ड फॉर्मेट में दोबारा अपलोड करना होगा। और जो बीए के स्टूडेंट्स हैं वो अपने मुतलका ट्यूटर्स को जो है वो रजिस्ट्री करेंगे या उनको पोस्ट करेंगे और उनके मार्क्स इस तरह लगेंगे। तो दोस्तों, आइए लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ मैं आपको इसका तरीक़ाकार समझा देता हूँ। आपने सबसे पहले क्या करना है कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वेबसाइट खोलनी है। AIOU आपके सामने इस तरह का एक पेज जो है वो ओपन हो जाएगा। आपने क्या करना है, जब पेज ओपन हो जाए तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है। आपके सामने अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वेबसाइट ओपन होगी। मैं आपको वो तरीक़ाकार बता रहा हूँ जो आप बिल्कुल रिलैक्स होके आप खुद चेक कर सकते हैं और इसमें किसी किस्म की कोई परेशानी वाली बात नहीं है, बजाय इसके कि आप लोगों की बातों से, कभी कोई ऑनलाइन कहते हैं, कोई कहते हैं पेपर्स होंगे, कोई कहते हैं ऑनलाइन होंगे, कोई कहते हैं असाइनमेंट्स की बेस पे मार्क्स लगेंगे। तो ये दोस्तों आपके सामने सारा इसका वेबसाइट का पेज जो है वो ओपन है। ये यहाँ पे ये इस इम्तिहान का उन्होंने नाम रखा है STE सेमिस्टर टर्मिनल एग्ज़ाम्स। तो इसकी आप डिटेल यहाँ से देख लें कि इस पे उन्होंने क्या क्या पैटर्न दिए हुए हैं। ये देखें, उन्होंने तरीक़ाकार दिया है। ये जो है डेट शीट फॉर ऑनलाइन एग्ज़ाम्स ऑफ ADC AD HRM इस्लामिक फलां BEd BBA BS ये सब का उन्हें दिया है। ये डेट शीट दी हुई है। यहाँ से आप डेट शीट जो है वो न्यू टैब के साथ इसको ओपन कर देता हूँ। इसके बाद जो BA के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो रीनेम, जिनकी डिग्री को आजकल एसोसिएट डिग्री कहा जाता है, वो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा। इसके ऊपर उन्होंने इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है, बल्कि एक काम करते हैं, इसको न्यू टैब के साथ ओपन करते हैं ताकि हमारा टाइम बच जाए। उसके बाद जो बाकी तमाम पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स हैं वो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं इसके रिलेटेड, वो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। कि जैसे पेज ओपन होते हैं मैं आपको बताता हूँ। ये आ गई बेटा आपकी डेट शीट, जो स्टूडेंट्स जिन्होंने इम्तिहान देने हैं, ये डेट शीट है। इसको आप प्लस करके इसका देख सकते हैं कौन कौन से कोड की किस किस तरह डेट है। ठीक है, ये यहाँ से आप इसको चेक कर सकते हैं सारी। ये पेपर कब स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है, ये देखें, ये आपके सामने डेट आई हुई है। और पेपर्स का जो तरीक़ाकार है वो मैं आपको बता देता हूँ कि सुबह 8:30 बजे जो है वो LMS पर जो है वो अपलोड हो जाएगा पेपर। उसके बाद आपने वो डाउनलोड करना है। 3 क्वेश्चन आपने करने होंगे सॉल्व। 3 क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद आपने सेम डेट को रात 8:30 बजे से पहले आपने दोबारा, ये पेज ओपन हो चुके हैं, आप इस पर देख सकते हैं। ये देखें, ये BA के स्टूडेंट्स हैं, वो कहते हैं कि ये जो पेपर्स होने थे वो कैंसिल हो चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे आप इंस्ट्रक्शन पढ़ें कि BA जो एसोसिएट डिग्री है उसके तलबात जो हैं वो सेमेस्टर टर्मिनल एग्ज़ाम पेपर्स 5 जून 2021 को यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर रोल नंबर स्लिप वाले ऑप्शन में अपलोड किए जाएंगे LMS पर, या रोल नंबर स्लिप वाली जो BA के हैं उनका रोल नंबर स्लिप वाली जगह पे अपलोड होंगे, और जो बाकी उससे ऊपर वाले बचे हैं जो पोस्ट ग्रेजुएट के हैं उनका LMS पर, लर्निंग मैनेजमेंट जो सिस्टम LMS पर, उस पर अपलोड होंगे। तो आप इस पे अपने जो पेपर्स हैं वो देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, और सेम डेट को पेपर को हल करने के बाद जो हिदायत है वो पढ़ लें। और आपने क्या करना है कि किसी भी किस्म का, ये सेकंड जो उन्होंने इंस्ट्रक्शन दी है, कोई भी मवाद ऐसा कोई कापी ना हो या आपने कोई किसी और का देख के नहीं लिखना, बल्कि अपने पेपर सॉल्व करने। थर्ड वन उन्होंने लिखा है कि पेपर जो है वो कुल 3 सवाल पर मुश्तमिल होगा और तमाम सवाल लाजमी होंगे, इसमें कोई चॉइस नहीं होगी। हर सवाल का जवाब जो है 600 से लेकर 800 अल्फाज तक, मतलब है एक पेज के ऊपर आप देख सकते हैं कि कितने जो है लाइन्स हैं और हर लाइन में कितने अल्फाज आप लिख सकते हैं। ये आप एवरेज खुद निकाल लें लिख कर। तो 800 अल्फाज से ज़्यादा अगर किसी सवाल का जवाब होगा तो उसकी नेगेटिव मार्किंग, मतलब उसके मार्क्स कटना शुरू हो जाएंगे। तो आपने अच्छा और साफ 600 से 800 अल्फाज के दरमियान आपने हर सवाल करना है। 3 सवाल होंगे और 3 के 3 करने होंगे। नेक्स्ट क्या है, वो कहते हैं जी पर्चा जात हल करने के बाद इसे मुतलका ट्यूटर को रजिस्टर्ड पोस्ट करें और रसीद जो है अपने पास संभाल के रखें। ये BA के स्टूडेंट्स के लिए है कि वो क्या करें, अगर उनके पास ट्यूटर का लिंक नहीं है तो ये ट्यूटर लिंक उन्हें दे दिया है,
یہ یہاں سے آپ ٹیوٹر کا لنک اوپن کر کے اس کا ایڈریس اور فون نمبر آپ، بلکہ بہتر ہے کہ آپ کو جیسے ہی اپلوڈ ہوں تو سب سے پہلے آپ جو سیل فون نمبر ٹیچرز کے دیے گئے ہیں ٹیوٹر کے، ان سے رابطہ کر کے آپ ان کا ایڈریس کنفرم کر لیں، اور جو رسید جو آپ ٹیوٹر کو اپنا پیپر بھیجیں گے وہ آپ نے پوسٹ آفس والے کو کہنا ہے کہ آپ کی رسید صاف ستھرا کر کے لکھے، اس کا نام، ایڈریس اور آپ کا کوڈ وغیرہ کلیئر لکھو، تاکہ کل کو اگر آپ کلیم کرتے ہیں تو کسی قسم کا کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو۔ اس کے بعد تھرڈ ون ہے بیٹا جی کہ جوابی کاپیاں اپنی لکھائی جو ہینڈ ریٹن، آپ جو ہینڈ رائٹنگ میں ہوگی وہ کسی بھی قسم کے کاغذ پر آپ وہ سالو کر سکتے ہیں۔ مطلب اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ کوئی پلیجرزم نہ ہو، کسی سے دیکھ کے نہیں لکھنا، اور آپ کا جو پیپر ہوگا یہ باقی جو آپ کے اسائنمنٹس ہیں ان کے ساتھ ٹیلی کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپ کی جو باقی اسائنمنٹس ہیں اس کے ساتھ یہ ٹیلی کیا جائے گا، اگر اس کے ساتھ یہ میچ نہ ہوا، کسی اور نے سالو کیا ہوا، تو پھر اس کی نیگیٹو مارکنگ ہوگی۔ فورتھ ون ہے بیٹا جی کہ اگر کسی طالب علم کا ایک سے زیادہ کورس کوڈ کا ایک ہی ٹیوٹر ہے تو آپ نے جو حل شدہ کاپیاں وہ الگ الگ بھیجنی ہے۔ یہ سمپل سی بات ہے کہ ایک لفافے کے اندر آپ نے دونوں کاپیاں نہیں بھیجنی ہے، انہوں نے اس پہ انسٹرکشن دی ہے۔ ففتھ ون ہے بیٹا جی کہ بی اے پروگرام کے صرف ہاتھ سے لکھے گئے جوابات جو ہے وہ قابل قبول ہوں گے، باقی جو پوسٹ گریجویٹ کے ہیں ان کو بتایا گیا ہے کہ وہ ہاتھ سے نہیں لکھ سکتے بلکہ وہ ٹائپ شدہ لکھیں گے، لیکن بی اے کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ٹائپ شدہ نہیں بلکہ ہاتھ سے لکھ کر جو ہے بھیجیں گے، اور کسی بھی قسم کا پیپر قابل قبول نہیں ہوگا۔ سکس ون ہے بیٹا جی کہ آپ کی جوابی کاپیاں جو ہے متعلقہ ٹیوٹر کو 20 جون سے پہلے موصول ہو جانی چاہیے، بلکہ آپ بہتر ہے کوشش کریں کہ جس دن پیپر آپ سالو کرتے ہیں اسی دن آپ شام سے پہلے اس کو پوسٹ کر دیں۔ اگر پہلے نہیں کر سکتے تو 20 جون سے پہلے وہاں پہ موصول ہو جانی چاہیے۔ بصورت دیگر مطلب ہے اگر نہ موصول ہوئی تو اس کی ذمہ داری آپ پر ہوگی اور آپ کسی قسم کا کوئی کلیم نہیں کر سکتے۔ اس کے ساتھ ایک بیان حلفی ہوگا، ایفیڈیوٹ ہوگا، وہ بھی آپ نے فل کر کے ساتھ لگانا ہے، اس میں لکھا ہوگا کہ آپ نے پیپر خود سالو کیا ہے، کسی اور سے سالو نہیں کروایا، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں۔ اس کے بعد ہے کہ اگر رول نمبر سلپ کا ریکارڈ یا کورس شامل، اگر رول نمبر سلپ پر آپ کا کوئی کورس کوڈ شامل نہ ہو تو اس نمبر پر آتا ہے، یہ نمبر ہے، اگر آپ کا کوئی کورس کوڈ شامل نہیں ہے تو اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ اس کا جو ہے کہ سوالیہ پرچہ جات کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہو تو اس نمبر پر رابطہ کریں۔ اس سلسلے میں باقی آپ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ساتھ بھی رابطے میں رہیں، اور یونیورسٹی کی جو ویب سائٹ ہے اس کو گئے بگئے آپ چیک کرتے رہیں۔ اچھا، اس کے بعد ڈے اسٹوڈنٹس جو کورس کوڈ جو عید سے پہلے پیپر ہو چکے ہیں وہ یہ کورس کوڈ ہیں 402 405 411 451 456 473 ہے۔ اس کے جو پیپرز ہیں پہلے منعقد ہو چکے ہیں، ان کورس کا سیمسٹر ٹرمینل ایگزام نہیں ہوگا، مطلب یہ اب اس کا امتحان نہیں ہوگا، یہ پہلے ہو چکے ہیں، جن طلباء نے دے دیے ہیں پیپر تو ٹھیک ہو گیا، جن کے نہیں ہوئے تو وہ اگلی دفعہ پیپر ہوں گے۔ اچھا بیٹا جی، اس میں وہ اسٹوڈنٹس جن کے پیپر جو ہے وہ ری اپیئر، جن کے اوپر آر اے لکھا ہو یا اگین ری اپیئر اے آر اے لکھا ہو تو وہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بھی سیم اسی طریقے کے اوپر، اسی پیٹرن کے اوپر ان کے بھی پیپرز ہو جائیں گے۔ تو یہ بیٹا بی اے کے اسٹوڈنٹس ہیں، بی اے کے اسٹوڈنٹ اپنے جو پیپرز ہیں وہ ہاتھ سے لکھیں گے، دوبارہ سن لیں، ہاتھ سے لکھ کے اپنے متعلقہ ٹیوٹرز کو سینڈ کریں گے۔ اس کے علاوہ باقی اس پہ آتے ہیں جو باقی اس کے علاوہ پوسٹ گریجویٹ یا باقی جو ڈگری پروگرامز ہیں ان کے پیپرز جو ہیں وہ انہوں نے کیا کرنے ہیں کہ ٹائپ کر کے، یہ ڈیٹ شیٹ تھی، وہ باقی جو ہیں وہ ٹائپ کر کے ایم ایس ورڈ کی فائل بنا کے وہ بھیجنی ہے، اور وہ آپ نے ایل ایم ایس پر بھیجنی ہے، کسی ٹیوٹر کو نہیں بھیجنی۔ جو بی اے کے علاوہ اسٹوڈنٹس ہیں، جو پوسٹ گریجویٹ کے ہیں، ماسٹر کے ہیں، بی ایڈ کے ہیں، ٹھیک ہے، اس طرح کے اسٹوڈنٹس ہیں، لیکن ان میں بھی جو پیپر جو سوالات اردو میں یا عربک میں ہیں تو ان کے لیے انہوں نے کورس کوڈ کی ایک لسٹ بنا کے بھیجی ہوئی ہے، وہ لسٹ آپ دیکھ لیں۔ اس لسٹ کے جو پیپرز ہیں وہ آپ ٹائپ نہیں کریں گے بلکہ وہ آپ ہاتھ سے لکھ کر اس کو پھر پی ڈی ایف میں کنورٹ کر کے آپ نے پھر سیم ڈیٹ کو اپلوڈ کرنے ہیں۔ جو بچے ہیں بی اے کے ان کے لیے ٹائم کا وہ نہیں ہے، وہ 20 جون سے پہلے بھیج سکتے ہیں، لیکن جو باقی ہیں جنہوں نے اپلوڈ کرنے ہیں ایل ایم ایس پر ان کے لیے یہ کمپلسری ہے کہ صبح 8:30 بجے وہ پیپر ڈاؤن لوڈ کریں سالو کر کے، اور رات 8:30 بجے سے پہلے وہ دوبارہ اسی ایل ایم ایس جو لنک پورٹل ہوگا اس کے اوپر انہوں نے دوبارہ اپلوڈ کرنے ہیں۔ اگر وہ کسی بھی صورت کسی بھی وجہ سے وہ اپلوڈ نہیں کر سکے تو تمام تر جو ذمہ داری ہے انہی پر ہوگی اور وہ اس پیپر میں فیل کنسیڈر ہو جائیں گے۔ تو یہ آپ بچوں نے خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ نے جنہوں نے ایل ایم ایس پر اپلوڈ کرنے ہیں انہوں نے سیم ڈیٹ کو اپنا جو پیپر ہے وہ رات 12 بجے تک اپلوڈ کرنا ہے۔ جو نیکسٹ ڈے ہوگا اس دن پھر وہ نیو پیپر جو ہے وہ دوبارہ اپلوڈ کر دیں گے اور آپ نے وہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اس کو سالو کرنا ہے، سالو کرنے کے بعد دوبارہ آپ نے پھر اپلوڈ کرنا ہے۔ یہ ان کی پیج اوپن ہو گیا ہے۔ جو باقی ہیں اسٹوڈنٹ یہ دیکھیں ڈگری انہوں نے لکھ دی ہے، یہ تمام بی اے، بی ایس، بی بی ایس